ترک حکومت نے تاریخی مسجد زیر آب آنے کے خدشے کے باعث اس کی منتقلی کا فیصلہ کر لیا. بجلی کی پیداوار کے لیے بنائے جانے والے ڈیم کے باعث جدید طریقے سے مسجد کے ایک حصے کو منتقل کر دیا گیا. ترکی میں 15ویں صدی میں تعمیر ہونے والی الرزق مسجد حسن کیف کے علاقے میں ڈیم کی تعمیر کے باعث زیر آب آنے کا خدشہ ہے. تاریخی مسجد کو زیر آب آنے کے خدشے پر منتقل کیا جا رہا ہے. الرزق مسجد کو 4 حصوں میں محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے گا، جس میں سے مسجد کے پہلے حصے کو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا ہے. حسن کیف میں ترکی ایک بڑا ڈیم بنا رہا ہے جو بجلی پیدا کرنے کے اعتبار سے ترکی کا چوتھا بڑا ڈیم ہوگا. ڈیم کے باعث کئی گاؤں ڈوبنے کے نتیجے میں 78,000 افراد کے بے گھر ہونے کا خدشہ ہے.